پر نبی صلی اللہ علیہ کا یا سیدی علی صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسن میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے آو در صحرا پر پھیلائے پورے دامن آو در لجپال گرانہ ہے نسل کریموں کی لجپال گرانہ ہے ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے اور عزت کیوں نہ نام محمد پر عزت سے مر جائے کیوں نہ نام محمد پر یوں بھی تو کسی دن ہم نے دنیا دنیا سے تو جانا ہے ایک میں نہیں ان پر ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اینڈ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کسی بھی ویڈیو کو مس نہ کریں شکریہ